औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शमा लर्निंग एकेडमी में खुश आमदीद। डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है दरिया और झीलें। दरिया और झीलें हमारे लिए बहुत ही अहम है। इनको डिस्कस करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिएगा। दरिया और झीलें हमारे लिए बहुत ही अहम है, उनके बहुत सारे फ़ायदे हैं। दरिया और झीलों के ज़रिए हम माहीगीरी यानी मछलियों का कारोबार कर सकते हैं, खेती बाड़ी यानी खेत वगैरह में हम अपनी फसलें उगा सकते हैं और पीने के पानी का एक अहम ज़रिया है। अक्सर ममालिक में बड़े दरिया आमदोरफ़्त के सस्ते और आसान रास्ते का काम भी देते हैं। आमदोरफ़्त यानी एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाने के लिए आसान और सस्ता सफ़र होता है दरिया के ज़रिए। पुराने ज़माने में जब सड़कें और रेलवे का निज़ाम नहीं था तो लोग दरियाओं में कश्तियों और दूर दराज के इलाकों का सफ़र किया करते थे। आपको मालूम है कि दरिया कैसे बनते हैं? आइए आज जानते हैं कि दरिया कैसे बनते हैं। बुलंद पहाड़ों की चोटियों पर जो बर्फ़ जमी हुई होती है, उस बर्फ़ के पिघलने और बारिश से हासिल होने वाला जो पानी होता है, वो जब दारे की शक्ल में बहता हुआ पहाड़ों से नीचे आता है तो अपने साथ मिट्टी, रेत, छोटे पत्थर, बहुत सारी चीज़ें बहा कर ले जाता है। ये रेत, मिट्टी और छोटे पत्थर पानी के साथ बहने से ज़मीन पर रगड़ खाते हैं, जिससे ज़मीन पर रास्ता बनता है। इस रास्ते में बहने वाले पानी को दरिया कहते हैं। हमारे मुल्क पाकिस्तान में कई दरिया हैं। सबसे बड़ा दरिया दरियाए सिंध है। अहम और बड़े दरियाओं में दरियाए रावी, दरियाए सतलुज, दरियाए चनाब और दरियाए झेलम शामिल हैं। अब हम बात करते हैं दरियाए सिंध की कहानी। इनकी दरियाए सिंध कहाँ से शुरू होता है, कहाँ ख़त्म होता है, कहाँ से बहता है, इसमें कौन कौन से दरिया शामिल होते हैं, इन सारी बातों के बारे में आज हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो डियर स्टूडेंट, आज हम दरियाए सिंध की कहानी को डिटेल से पढ़ते हैं। दरियाए सिंध हिमालय के पहाड़ों पर मौजूद बर्फ़ के पिघलने से वजूद में आता है। जैसे जैसे ये दरिया पहाड़ों से नीचे आता है तो इसमें दूसरे नदी नालों का भी पानी शामिल होकर इसकी क़ुव्वत में इजाफ़ा करता है, इसकी ताकत में इजाफ़ा करता है। फिर ये तिब्बत और भारत के शुमाली इलाके लद्दाख से गुज़रता हुआ पाकिस्तान की वादी गिलगित में दाखिल हो जाता है। यहाँ दरियाए गिलगित और कुछ आगे चलकर नौशेरा के करीब दरियाए काबुल भी इसमें आ मिलते हैं। दरियाए सिंध का पानी जो होता है वो बिल्कुल साफ़ सुथरा शफाफ होता है और दरियाए काबुल का पानी थोड़ा मटियाला होता है और अपने मुख्तलिफ रंगों की वजह से दिलकश मंजर पेश करते हैं। कई किलोमीटर तक ये दरिया मिलने के बावजूद अलग नज़र आते हैं, क्योंकि दरिया सिंध का पानी बिल्कुल साफ़ सुथरा शफाफ होता है जबकि काबुल का पानी थोड़ा मटियाला होता है। जब ये दोनों दरिया एक ही दरिया में आकर मिल जाते हैं तो अपने अलग रंग की वजह से बहुत ही खूबसूरत मंजर पेश कर रहे होते हैं। इसके बाद दरिया सिंध अटक तक पहुँचता है। ज़्यादातर इलाका पहाड़ी होने की वजह से दरिया की गहराई और रफ्तार बढ़ती रहती है। पहाड़ों से आने वाले बहुत से नदी नाले भी इसमें शामिल होकर इसकी रफ्तार में इजाफा करते हैं। जब ये दरिया कालाबाग के मैदानी इलाके में पहुंचता है तो मैदानी इलाके में पहुंचकर इस दरिया का पार्ट चौड़ा होना शुरू हो जाता है और बहाव में खासी कमी आ जाती है। सूबा पंजाब के जरखेज इलाकों में बहता हुआ ये दरिया बहावलपुर पहुंचता है। ज़रा आगे मठन कोट के मुकाम पर पंजाब से आने वाले दरियाए सतलुज, रावी, चनाब और झेलम भी इसमें शामिल हो जाते हैं, यानी कि दरियाए सिंध में शामिल हो जाते हैं। इन दरियाओं के शामिल होने से दरियाए सिंध की तेज़ी और फैलाव में और इजाफा हो जाता है। मठन कोट से ठट्टा तक ये इसी तरह बहता हुआ आता है। सिंध के मशहूर शहर सखर और हैदराबाद इसी दरिया के किनारे आबाद हैं। क्योंकि आप लोग जानते हैं कि पहले भी हमने पढ़ा है कि
پرانے زمانے میں لوگ وہیں پر آباد ہوتے تھے جہاں پر دریا ہوتا تھا، کیونکہ پانی سے مچھلی وغیرہ حاصل کرنے میں آسانی ہوتی تھی۔ تو اسی طرح حیدرآباد اور سکھر بھی دریا کے کنارے ہی آباد ہیں۔ ٹھٹے سے آگے دریا کے بہاؤ میں خاصی کمی آ جاتی ہے۔ یہاں دریائے سندھ کئی شاخوں میں تقسیم ہو کر ڈیلٹا بناتا ہے۔ اس جگہ دریا کے ساتھ بہہ کر آنے والی مٹی کے جمع ہونے سے خشکی کے تکون حصے بن جاتے ہیں۔ یہاں دریائے سندھ بحیرہ عرب میں شامل ہو جاتا ہے۔ اس طرح دریائے سندھ کا 2720 کلومیٹر سفر ختم ہو جاتا ہے، یعنی کہ دریائے سندھ کی جو لمبائی ہے وہ 2720 کلومیٹر ہے۔ اب نقشے میں آپ تھوڑا غور کریں تو آپ لوگوں کو نظر آئے گا کہ یہ دریائے سندھ ہے۔ یہ جو بلو لائن آپ لوگوں کو نظر آ رہی ہے یہ دریائے سندھ ہے۔ یہ دریائے سندھ جو ہے دیکھیں گلگت بلتستان سے شروع ہو کر، یہ گلگت بلتستان کا دریا یہاں سے شروع ہوتا ہوا دیکھیں یہاں ان شہروں سے گزرتا ہوا یہ سارے دریائے جہلم، دریائے چناب، دریائے راوی، دریائے ستلج، یہ سارے بھی دریائے سندھ میں شامل ہو جاتے ہیں اور اس کی قوت میں اضافہ کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ یہاں پر دیکھیں تو یہ دریائے کابل بھی دریائے سندھ میں شامل ہو جاتا ہے، اور یہ یہاں سے ہوتا ہوا پنجاب سے ہوتا ہوا اسلام آباد سے ہوتا ہوا گڈو سے سکھر، سکھر سے سندھ، سندھ سے کوٹری تک پہنچ جاتا ہے۔ اس کے بعد بحیرہ عرب میں یہ دریا شامل ہو جاتا ہے۔ پاکستان کی زرعی پیداوار کا دار و مدار زیادہ تر دریائے سندھ پر ہوتا ہے۔ اس میں مختلف مقامات پر کئی براج اور بند تعمیر کیے گئے ہیں جن کی مدد سے اس کا پانی نہروں کے ذریعے دور دراز علاقوں تک پہنچایا جاتا ہے اور پن بجلی پیدا کی جاتی ہے۔ بند اور براج کے ذریعے پن بجلی پیدا کی جاتی ہے اور دور دراز علاقوں تک پانی پہنچایا جاتا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، بند اور براج میں کیا فرق ہے اس کے بارے میں اب ہم ڈیٹیل سے پڑھتے ہیں۔ تو بند جو ہوتا ہے وہ بند کے ذریعے دریا کے اضافی پانی کو ذخیرہ کیا جاتا ہے۔ دریا کے اضافی پانی کو ذخیرہ کیا جاتا ہے، جس طرح آپ لوگ اپنے گھروں میں ٹینکیوں میں پانی جمع کرتے ہیں، ذخیرہ کرتے ہیں، بالکل اسی طرح ایک بند بنا کر حکومت جو ہے دریا کا پانی ذخیرہ کرتی ہے۔ بند کے ذریعے نہروں میں پہنچنے والا پانی ذخیرہ شدہ پانی ہوتا ہے، یعنی کہ پہلے بند میں پانی کو ذخیرہ کرتے ہیں، اس کے بعد جب چاہے ضرورت کے مطابق کھیتوں تک پانی پہنچایا جاتا ہے نہروں کے ذریعے۔ تیسرا فرق یہ ہے کہ بند میں ذخیرہ شدہ پانی کو بلندی سے گرا کر پن بجلی پیدا کی جاتی ہے۔ بند کے ذریعے جو ذخیرہ شدہ پانی ہوتا ہے، جمع شدہ پانی ہوتا ہے، اس کو بلندی سے گرا کر پن بجلی پیدا کی جاتی ہے۔ اب ہم براج کی بات کریں تو براج کے ذریعے دریا کے بہتے ہوئے پانی کو روکا جاتا ہے۔ تو براج کے ذریعے دریا کے بہتے ہوئے پانی کو، جو بہہ رہا ہوتا ہے پانی، اس کو روکا جاتا ہے، اور براج کے ذریعے نہروں میں پہنچنے والا پانی براہ راست دریا سے آ رہا ہوتا ہے، اس کو ذخیرہ یا جمع کیا ہوا نہیں ہوتا ہے، بلکہ دریا میں براج بنا کر اس کو روک کر براہ راست کھیتوں کی طرف یا نہروں کی طرف پانی کا رخ کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد براج کے ذریعے پن بجلی پیدا نہیں کی جاتی۔ بند اور براج کی مشترک بات یہ ہے، ان دونوں میں ایک جیسی بات یہ ہے کہ دونوں نہریں نکال کر کھیتوں اور باغات کو سیراب کیا جاتا ہے۔ بند کے ذریعے بھی کھیتوں کو پانی دیا جاتا ہے، باغات کو پانی دیا جاتا ہے، اور براج کے ذریعے بھی کھیتوں اور باغوں کو پانی دیا جاتا ہے۔ تو یہ بات ان دونوں میں مشترک ہے۔ قدیم زمانے سے دریائے سندھ کو سامان کی ترسیل کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے، یعنی کہ ایک ملک سے دوسرے ملک یا ایک شہر سے دوسرے شہر تک سامان پہنچانے کے لیے، سامان کی ترسیل کے لیے بھی دریائے سندھ کا استعمال ہوتا رہا ہے۔ دریائے سندھ اور دیگر دریاؤں پر تعمیر براجوں کے نام ہم ڈسکس کریں تو دریائے سندھ پر جناح براج قائم ہے، چشمہ براج، تونسا براج، گڈو براج، سکھر براج اور کوٹری براج تعمیر کیے گئے ہیں، اور دیگر براجوں میں رسول براج، دریائے جہلم، تریمو براج،
دریائے چناب میں، اور اسلام براج دریائے ستلج میں اہم ہے۔ اور پاکستان میں تعمیر شدہ چند بڑے اور اہم بند جن کے نام یہ ہیں: تربیلا بند، منگلا بند، وارسک بند، خانپور بند، راول بند، گومل زیم بند اور حب بند، یہ سارے جو ہیں پاکستان میں بنائے گئے بند ہیں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہاں تک آج کا ہمارا ٹاپک کمپلیٹ ہوا چاہتا ہے۔ ہمیشہ کی طرح میرے آپ لوگوں سے 2 سوالات جن کے جواب آپ لوگوں نے مجھے کمنٹس میں لازمی دینے ہیں۔ میرا پہلا سوال ہے، بند اور براج میں کیا فرق ہے؟ بند اور براج میں کیا فرق ہے؟ اور دریا ہمارے لیے کیوں اہم ہے؟ ان دونوں سوالوں کے آپ لوگوں نے کمنٹس میں جواب لازمی دینے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔